हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल राम राम, क्या हाल चाल मेरे भाई लोग। तो आज इस वीडियो में मैं रिएक्शन करने जा रहा हूँ मोजीज़ा मौला अली अलैहिस्सलाम का एक खोपड़ी से गुफ्तगू। ठीक है, ये एक मोजीज़ा है, मिराकल जिसे कहते हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम का एक खोपड़ी से गुफ्तगू। ठीक है, सो विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करेंगे रिएक्शन वीडियो को। सो लेट्स गो एंड चेक इट। ओरिजिनल वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, प्लीज़ जाके चेक कर लेना। फुल क्रेडिट ओरिजिनल क्रिएटर को जाता है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख बरसी लिखते हैं कि अबू रिवाहा अंसारी ने मगरबी से रिवायत किया। इसने कहा, जब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम जंगे नहरवान से फारिग होकर वापस आ रहे थे तो आपने देखा कि एक पुरानी खोपड़ी पड़ी हुई थी। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस खोपड़ी को ले आओ। फिर आपने अपने चाबुक से इसे हरकत दी और फरमाया, मुझे अपने मुतल्लिक बता कि तू कौन है। क्या तू गरीब है या दौलतमंद, बदबख्त है या खुशनसीब, बादशाह है या रईयत। खोपड़ी ने फसी जुबान में जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन, मैं जालिम बादशाह था। मेरा नाम परवेज़ बिन हरमज़ है। मैं शाहों का शहनशाह हूँ। मैंने मशरिक़ व मगरिब पर हुकूमत की। मैदानों पहाड़ बरो बहर पर मेरा इक़्तिदार था। मैंने 1000 दुनिया के शहरों पर बज़ोरे शमशीर कब्ज़ा किया। मैंने 1000 बादशाह कत्ल किए। मैंने 50 नए शहर आबाद किए और मैंने 500 कवारी लड़कियों की बकारत ज़ायल की। और मैंने 1000 तुर्की, 1000 अर्जी, 1000 रूमी, 1000 हबशी ग़ुलाम खरीद किए। और मैंने बादशाहों की 70 बेटियों से शादियां की। मैं हर सल्तनत पर गालिब आया और मैंने सब पर जुल्म किया। इसके बाद मेरी उम्र का पैमाना लबरेज हो गया और मलकुल मौत मेरे पास आया। तो उसने मुझसे कहा, ऐ जालिम, ऐ सरकश, तूने सारी जिंदगी हक की मुखालिफत की। इसकी आवाज़ में इतना रोब था कि मेरे आज़ा कांपने लगे और मेरा पूरे का पूरा वजूद लरज़ने लगा। इसने मेरे सामने इन मज़लूम लोगों को पेश किया जिन्हें मैंने अपने ज़िंदानों में डाला हुआ था और ज़िंदान में वो एड़ियाँ रगड़ रहे थे। इनकी तादाद 70,000 थी और इन सब का ताल्लुक़ बादशाहों की नस्लों से था। फिर मलकुल मौत ने मेरी रूह कब्ज़ कर ली। मेरी मौत की वजह से अहले ज़मीन को सुकून नसीब हुआ। अब मैं हमेशा हमेशा के लिए अज़ाब में मुब्तला रहूँगा। अल्लाह ताला ने 70,000 ज़बानिया फ़रिश्तों को मुझ पर मुवक्कल किया है। हर एक के हाथ में दोज़ख का एक गुर्ज़ है और अगर इनमें से एक गुर्ज़ पहाड़ों पर मारा जाए तो वो भी रेज़ा रेज़ा हो जाएंगे। और जब एक फ़रिश्ता मुझे गुर्ज मारता है तो आग के शोले बुलंद होते हैं और मैं जल जाता हूँ। इसके बाद अल्लाह ताला मुझे दोबारा ज़िंदा करता है और मुझे असरे नौ अज़ाब देता है और अज़ाब का ये सिलसिला हमेशा हमेशा के लिए जारी रहेगा। मेरे जिस्म पर जितने बाल हैं इनकी तादाद के बराबर अल्लाह ने सांप और बिच्छू मुझ पर मुसल्लत कर दिए हैं जो मुझे हर वक्त डसते रहते हैं और मुझे इनके डंग की अज़ियत महसूस होती है। बिच्छू और सांप सिर्फ मुझे डसते ही नहीं बल्कि वो मुझे कहते हैं, ये बंदों पर तेरे जुल्म का बदला है। इसके बाद खोपड़ी खामोश हो गई। खोपड़ी की गुफ्तगू सुनकर आपका तमाम लश्कर रोने लग गया और फिर उन्होंने कहा,
اے امیرُ المومنین علیہ السلام، ہم گواہی دیتے ہیں کہ ہم آپ کے حق سے غافل رہے ہیں، جبکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کا حق بیان بھی کیا تھا، اور ہم نے آپ کے حق سے انحراف کر کے سراسر گھاٹے کا سودا کیا۔ اب تک ہم نے آپ پر زیادتیاں کیں اور اغیار کو آپ کی مسند پر بٹھائے رکھا۔ خدارا، آپ ہماری تمام تر غلطیاں معاف کر دیں، کیونکہ ہم سخت شرمندہ ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اس کھوپڑی کو دفن کرنے کا حکم دیا۔ کھوپڑی کو دریا کے کنارے دفن کیا گیا، اور جیسے ہی کھوپڑی دفن ہوئی تو دریا کا پانی چلتے ہوئے رک گیا، اور دریا کے تمام جانور پانی کی سطح پر آ گئے، اور سب نے امیر المومنین علی علیہ السلام کو سلام کیا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ That's it. That's it. یہ تھی ایک واقعہ کھوپڑی کی۔ پرویز، پتہ نہیں کیا نام تھا، فل پرویز کچھ نام تھا ان کا، بادشاہ تھے اینڈ بہت ظلم کیے لوگوں کے ساتھ، اینڈ بہت ظلم کیے، بہت ہی ظلم کیے، بہت الگ الگ جگہ پہ جا کے ظلم کیے، اینڈ پورے بادشاہ لوگوں کو انہوں نے قیدی بنا کے رکھا تھا، ٹھیک ہے۔ اینڈ انہوں نے بعد میں کچھ کہا کہ کوئی تو آیا تھا، دین انہوں نے ان کے قیدی کو پورا باہر نکلوایا اس کے سامنے مظلوم لوگوں کو، اینڈ اس میں دیکھنے کو ملا کہ 70,000 کے لوگ اس کے قیدی تھے زندان میں، اینڈ وہ سارے ہی بادشاہ کے خاندان کے تھے۔ اینڈ انہوں نے بادشاہوں کی بیٹیوں سے بھی شادی کرا تھا، بہت سارے بیٹیوں سے شادی کرا تھا۔ تو کھوپڑی نے بہت ایک طرح سے، مطلب وہ پہلے بادشاہ تھا، اس نے بہت ظلم کی، وہ چیزوں بتا رہے وہاں پہ بہت سارے لوگوں کے، ٹھیک ہے۔ اینڈ انہوں نے کچھ تو کہا تھا کہ فرشتوں کو لے کچھ بات کری تھی کہ سارے فرشتوں انہیں مارتے ہیں تو کچھ آگ کا عذاب نکلتا ہے۔ اس کے بارے میں پلیز مجھے بتانا، آخر مارنے کے پیچھے کیا راز ہے؟ مطلب انہوں نے ظلم کیے تو اس لیے مجھے پتا وہ تو مارتے ہی ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے پیچھے کا راز مجھے بتانا۔ اینڈ اس میں سے ویژولز یوز کرے گئے نا، وہ ہالی ووڈ موویز ہے بہت سارے، ایک دو موویز تو میں نے خود دیکھے، ایک تو اپنا تھور مووی تھی آئی تھنک، اینڈ اسٹارٹنگ والا بھی دیکھا ہے میں نے، کوئی تو مووی ہے مجھے یاد نہیں آ رہا۔ بہت سارے ہالی ووڈ کی ویژولز یوز کرے اس کے ویڈیو کے اندر میں، ٹھیک ہے، صرف ولنس دکھانے کے لیے، خطرناک ہے ایک طرح سے۔ تو بہت ایک ظلمی تھا یہ کھوپڑی، جو بھی بادشاہ تھا بہت پہلے، تو اسے ایک طرح سے اس چیز کا مطلب مل رہا تھا جو اس نے اس کے پہلے لائف جب وہ بادشاہ تھا اس ٹائم، جب اس نے اس لوگوں کے ساتھ کرا تھا، اس کا اسے پھل مل رہا تھا، کہہ سکتے ہیں اپن۔ بہت تڑپ رہا تھا، جتنے اس کے شریر پہ بالتے اس کے شریر کے اوپر میں بچھو سانپ ڈالے جاتے تھے۔ نو فائنلی لاسٹ میں کیا ہوا، اس کھوپڑی کو دریا میں ڈال دیا گیا۔ یہ مجھے اتنا پرفیکٹلی نہیں سمجھا کہ اس کے پیچھے کیا سین تھا، پلیز اگر کسی کو ڈیٹیل میں بتاؤں گا اس چیز کے بارے میں، لائک دریا میں ڈال دیا گیا تو سب پھر ایک طرح سے وہاں کے لوگ جو اندر کے کریچرز تھے سب خوش ہو گئے۔ کیوں خوش ہو گئے مجھے بتانا پلیز، بہت کنفیوزنگ سی یہ ویڈیو ہے، ٹھیک ہے، لیکن اتنا مجھے سمجھ گیا کہ ایک کھوپڑی ہے اینڈ اس نے بہت ظلم کیا ہے، تو اسے ایک طرح سے بات چیت کر رہے ہیں مولا علی۔ یس، اچھا واقعہ تھا، ایک معجزہ تھا، بولنے والا ایک کھوپڑی تھا وہ، ایسے تو کھوپڑی بولتے نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک میراکل تھا جہاں پہ مولا علی علیہ السلام ان سے بات چیت کر رہے تھے۔ تو اچھا واقعہ تھا، کوئی جنگ سے جیت کے آ رہے تھے آئی تھنک مولا علی، فارغ ہو کے آ رہے تھے، کچھ کہا تھا انہوں نے، اس وقت انہوں نے بات چیت کری تھی رستے میں، ٹھیک ہے۔ سچ میں یار، ایک کھوپڑی سے انہوں نے بات چیت کرے، اس کی ہسٹری نکلی تو اس نے کتنا کچھ کیا ہے پیچھے میں یار، کتنے ظلم کیے، سوچو۔ دیٹس اٹ، میں اب کچھ نہیں بولوں گا، ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں۔ آئی ہوپ تم کو میرا ویڈیو پسند آئے گا، پسند آئے تو پلیز لائک کرے، شیئر کرے، سبسکرائب کرے، اینڈ بہت جلدی ملتے ہیں کسی نیو ریئیکشن ویڈیو میں، ٹھیک ہے۔ تب تک کے لیے یس، بی سیف، بی ہیپی، اینڈ یس، بائے بائے۔